للرحمن للرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعد الجود والكرم وآله وبارك وسلم استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب إلي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم بسم الله الرحمن للرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل वजीफा आपके लिए एक हथियार है, आपके लिए एक दवा है, आपके लिए एक पावर है, एक ताकत है, कुव्वत है, आपकी तमन्ना के लिए ये एक जरिया है। आपको दर्द अगर है तो उसके लिए इलाज है, अगर आप परेशान हैं तो उसके लिए इत्मीनान है, अगर आप बेचैन हैं तो उसके लिए ये चैन है, अगर आप बेकरार हैं तो उसके लिए ये करार है। ए आरज़ुओं के रखने वालों, तमन्नाओं को रखने वालों, उम्मीदों को रखने वालों, हर उम्मीद हर तमन्ना हर आरज़ू के लिए हस्बुनल्लाहु व नियमल वकील बेहतरीन वजीफा है। بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم أفضل الذكر أفضل الذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله खुदा का जिक्र करने वालों, खुदा का नाम लेने वालों, खुदा के नाम पर मचलने वालों, वर्ष करने वालों, सर ठुनने वालों, अल्लाह अल्लाह करने वालों, याद रखो ये दुनिया का तरीका है। हर आदमी अपनी अपनी बोली बोलता है, और तुम्हारी बोली कोई आदमी निफाक की बोली बोलता है, कोई जंग की बोली बोलता है, कोई जिदाल की बोली बोलता है, कोई फितना फसाद की बोली बोलता है, लेकिन तुम्हारी बोली बगदाद के गुंबद में आराम फरमाने वाले शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी, आपने हमें नहीं बताया कि बोली वो कितने दिनों का मेहमान है, वो कितने दिनों के लिए दुनिया में है, वो कितने दिनों के लिए खुदा की जमीन में है, एक दिन उसे दुनिया से जाना है। एकाश हम ये समझते, एकाश हमारी नजर इस पर होती। ए बातों के करने वालों, इसको भी तो देखो कि चिड़िया उड़ जाएगी चिड़िया उड़ जाएगी
जाएंगे उकबा जाएंगे उठ गाँव खिला हमेशा याद रखो कि सीधा रास्ता मंजिल आसान सीधा रास्ता मंजिल आसान है। दुनिया तुमको पागल करे चाहे दुनिया तुमको कहे कि ये बेवकूफ है, ये लोग हर हफ्ते जाकर जिक्र करते हैं, चाहे तुम्हें दुनिया पागल कहे, दीवाना कहे, मजनू कहे, कुछ भी कहे, लेकिन तुम दुनिया वालों के लिए नहीं करते, तुम अल्लाह के लिए। इसलिए याद रखो तुम दुनिया को मत देखो, ये देखो कि तुम्हारा अब राजी है, रसूल राजी है, वो तुम्हारा राजी है, आशा का राजी है। सीधा रास्ता मंजिल आसान के तारे अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला ने आका आपके करम से हम मुसलमान माँ बाप की गोद में पैदा आका हमारे ईमानों की हिफाजत की, हमारी जान, हमारा माल, हमारी इज्जत आबरू सब आपके हाथ, हमने केस आपकी बारगाह में पेश किया, हमारे लिए कोई अदालत नहीं, हमारे लिए कोई मुंसिफ नहीं, अरे अब्दुल कादिर जिलानी आपकी बारगाह में हमने अपने केस को पेश किया। अल्लाह कहा है तुमने जो मांगो मिलेगा, तुम्हारा दामन छोड़ेंगे
इलाहा, जिसका कोई मददगार नहीं उसका तू है इलाहा, जिसका कोई सहारा नहीं उसका तू है इलाहा, तू सबसे कवी है, तू हई है, तू कयूम है इलाहा, हमारी मदद फरमा। इलाहा आलमीन वास्ता रसूल अरबी का, वास्ता शहंशाह बगदाद का, हमारे हाल पर तुम्हारा रहम व करम फरमा। इलाहा आलमीन हमारी इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। इलाहा आलमीन दीन पर हमें कायम रखा। खुदा रब्बुल आलम हमें अपने नेक इरादों में नेक मकासिद में कामयाब कर। आमीन आमीन या रब्बुल आलमीन। सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदन अला या सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबे का खैर खल्क कुल्ले तफक्कुर जीरानिम बेजी सलामी मदस्ता दम अंजारामिम मुखलतिम बेदमी मौला या सल्ले व सल्लिम दाइमन محمد سيد الكونين والثقلين والبرين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم بعثهن صار في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واهتكني مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم وانصب الى ذاته ما شئت من شرف وانصب الى قدره ما شئت من عظم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك غير خلق كلهم اكرم الخلق مالي من عجوز به سواك عند حلول الحادث العمل مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رجفا من الديان مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عون من الاظالم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عول من الاوان المقتهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عول من الاوان المقتهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق يا أكرم الخلق مالي من عنوز به سواك عند حلول الحادث الحمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق فإن من جودك الدنيا وزادها من علوم علم اللوح والقلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. عزيزو دوستو نوجوانو خدا کا شکر ہے کہ اس نے آج قدس صراط قدس میں ہمیں شرکت کی توفیق عطا فرمائی. اب نیاز کا سلسلہ مبارک سلسلہ شروع ہوتا ہے, اس کے بعد کتاب کی انگریشن اور اس کے بعد پھر آپ کو تبرک کھانے کا موقع دیا جائے گا. جیسا کہ آپ سن چکے ہیں کہ یہ توشہ شریف ہے. توشہ شریف کی نیاز خصوصاً حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے یہ نیاز ہوتی ہے, اور نیک مقصد کے لیے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ ایسی تلوار ہے
کہ جس طرف چلتی ہے الحمدللہ کامیابی اور کامرانی کی منزلوں سے گزرتی چلی جاتی ہے. یہ توسہ شریف کا نذرانہ ہم لوگ بارگاہ غوثیت میں آپ میں پیش کرتے ہیں اور اپنے مقاصد کو سامنے رکھ کر کے ہم دعا کریں گے کہ اے الہ العالمین غوث پاک کے صدقے اور اس توسہ شریف کی نیاز کے صدقے اے الہ العالمین ہمیں اپنے دینی اور دنیاوی مقاصد میں کامیاب کر. اس کے لیے سب سے پہلے درود غوثیہ سات مرتبے پڑھیے. میں پڑھتا ہوں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن والکرم والعالی وبارك وصلي اللهم صلي على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم والعالي وبارك وصلي اللهم صلي على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم والعالي وبارك وصلي اللهم صلي على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم والعالي وبارك وصلي اللهم صلي على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم والعالي وبارك وصلي اللهم صلي على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم والعالي وبارك وصلي اللهم صلي على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم والعالي وبارك وصلي. آہستہ آہستہ الحمد شریف ایک مرتبہ پڑھ لیجیے. الحمد شریف آہستہ آیت الکرسی آہستہ آہستہ ایک مرتبہ پڑھ لیجیے. اللہ لا الہ الا اللہ.